آپ آپ پہ بالیوری بھی آیا ہے ہاں جی استاد جی کیا پتی جی کنی کو پتی جی بس کب بتائے پتا ہو نہیں او جڑا بندا کو ان پنجتی پیالے پی گیا ہاں جی بابے تے ہر کنے ہندے جی ہاں ایتھے بڑیاں منتا پوری اللہ مل کر دیا السلام علیکم تہاڈا ویر شفقت باری میں سچ کے میں والی ضلع کاڑا تحصیل نالہ کم باما بالا دے نال نا اللہ دے ولی بابا محمد رفیق شاہ بخاری انہاں دا بسیرا ہے کہ اج جمعہ دا مقدس دن ہے تے تہاڈا ویر شفقت باری ہے میں صدقے میں واری اج اتھے جمعہ پڑھے گا جمعہ پڑھ کے تے باقی اتھے روزے دی دربار مبارک دی زیارت تہانوں براہماں نوں کرا سائیں بابا رفیق شاہ بخاری باقی اتھے درویشاں نال ملان گے لنگر دا انتظام ہوندا ہے پنجاب کی رسم کے مطابق ہر جمعے والے دن ڈول کے اتنے گمبر کٹی جاتی ہے وہ آپ برا تو گمبر بھی وکھا آؤ پہلے جمعہ پڑھیے دیکھو بارہ ہر جمعے والے دن آؤ پہلے جمعہ پڑھ لیجیے بڑے ہو گئے مولا پنڈت سارے ماشاء اللہ دربار شریف کی آپ زیارت کی سلام کیا دعا منگی بابے ہوروں کی ماشاء اللہ بڑی کرمات ہیں بابا رفیق شاہ بخاری کی چوچک کے بچ میں انہوں نے مرید ہیں کافی نے بابا جی نے آپ جی نے انہوں کا جارا خوش سے اتنے رات میں سمجھے آن کے بابے نے فرمایا بھی اتنے ہو نہیں سکے وہ چوروکاری بابا جی ہوں گے انہیں آخیا اللہ خیر کر سی اتنے ہوں چوروکاری نہیں ہوگی نہ اج کے دن تک کوئی سو سال پرانی گل ہے اتنے کدی کوئی سوئی کا جان نہیں ہویا ہر شے اتنے سنجی پی رہی ہے جی کوئی رات کو غلطی نال کوئی بے ہدایتہ وگ جائے کئی شہ چاون چراون اتو ڈو ڈنگر گھوڑیاں ہر شہ کھڑی ہوں گی وہ اتنے انا ہو جاتا ہے وہ اتنے گھومتا رہتا ہے چار چفیرے فل ملک اللہ فوکس ہے کیمرے دا فل جی دوستان براواں نے جڑی گل کیتی ہے ڈول دے اتے پنجاب دی رسم دے مطابق گھمبر زندگی کا دلا ہو سکتا ہے
I'm gonna go get some more.